jungle. अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जुल्फ़ी नॉलेज लैंड में खुश आमदीद। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह। दूसरे दिन सलाहुद्दीन ने अपने मोतमिद ख़ास अमीर अजीज़ुद्दीन के हाथ बारबिक के नाम खसूसी पैगाम भेजा। मुझे मुकामी बाशिंदों की ज़बानी मालूम हुआ है कि आप मिस्र की मोअज़्ज़ज़ व मोहतरम रूहानी शख्सियत हैं, इसलिए मेरी शदीद ख्वाहिश है कि आप कसरो ज़रात में जलवा अफरोज़ हों और मैं मजहबी अमूर के बारे में आपसे तफसीली गुफ्तगू कर सकूं। मैं बनफ्स नफीस आपके दीदार को हाजिर होता, मगर हुकूमत के कामों की ज़्यादती इस मुलाकात में माने है। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी इन मजबूरियों को नज़रअंदाज करते हुए कुछ देर के लिए इतनी जहमत ज़रूर गवारा करेंगे। बारबिक सलाहुद्दीन का ख़त पढ़ रहा था और अमीर अजीज़ुद्दीन गहरी नज़रों से इसकी शख्सियत का जायज़ा ले रहा था। बारबिक एक दराज कामत इंसान था, लंबी सफ़ेद दाढ़ी और जुल्फ़नुमा सफ़ेद बाल, उम्र 60-65 साल के करीब, सुर्ख व सफ़ेद रंग और मजबूत कसरती जिस्म। अगर बारबिक से खिजाब लगा लेता तो वो ज़्यादा से ज़्यादा 40-45 साल का नज़र आता। बारबिक को इस उम्र में मजबूत और तवाना देखकर अमीर अजीज़ुद्दीन को बहुत हैरत हुई थी। बारबिक ने अपने लंबे बालों को बिखरने से बचाने के लिए माथे पर एक सुर्ख पट्टी बांध रखी थी। सलाहुद्दीन का खत पढ़ने के बाद बारबिक ने नज़र उठाकर अमीर अजीज़ुद्दीन की तरफ देखा। बड़ी बड़ी आंखें जिनसे हल्की हल्की सुर्खी नुमाया थी। अमीर अजीज़ुद्दीन ने फौरी तौर पर महसूस किया कि इसकी आंखों में गैर मामूली चमक है जो देखने वाले पर एक ख़ास तासुर छोड़ती है। बारबिक ने बड़े बेनियाजाना अंदाज में सलाहुद्दीन का खत अमीर अजीज़ुद्दीन की तरफ बढ़ाते हुए कहा, वज़ीर आज़म, मिस्र की खिदमत में मेरा सलाम पेश कर दीजिएगा। मैं इनकी इस अनायत के लिए मशकूर हूँ कि वो मुझसे हुस्न ज़न रखते हैं, वरना मैं तो एक गुनाहगार और कम इल्म इंसान हूँ, इसलिए गोशे में मुंह छुपाए पड़ा रहता हूँ। सलाहुद्दीन ने बड़ी हैरत से बारबिक का जवाब सुना, फिर अपने मोतमिद ख़ास अमीर अजीज़ुद्दीन से पूछा, तुम्हें खानकाह में क्या आसार नज़र आए? अमीर अजीज़ुद्दीन ने बताया, बारबिक बहुत मामूली कपड़ों में मलबूस था और एक चटाई पर बैठा था। इसे पहली बार देखकर यही तासुर मिलता है कि वो एक तारिकुद दुनिया इंसान है जिसे अहले दुनिया से कोई गर्ज नहीं। फिर बारबिक की वो जन्नत कहाँ है जिसका जिक्र अबू जाफिर और अली नासरी ने किया है? सलाहुद्दीन के चेहरे पर फिक्र व तशवीश के आसार नुमाया हो गए। अमीर अजीज़ुद्दीन मुस्कुराया, जन्नत? बारबिक की खानका तो किसी राहब की झोंपड़ी नजर आती है। सलाहुद्दीन ने इसके बाद कोई सवाल नहीं किया और अपने मोतमिद ख़ास को साथ लेकर कैद खाने जा पहुंचा। सलाहुद्दीन को जिंदान के दरवाजे में दाखिल होते देखकर अबू जाफिर और अली नासरी ये समझे कि इनकी रिहाई का वक्त आ गया है, मगर जब सलाहुद्दीन करीब आया और इन दोनों ने इसके चेहरे पर नागवारी का रंग देखा तो सहम से गए। तुमने मुझसे झूठ बोला। सलाहुद्दीन के लहजे से शदीद गुस्से का इजहार हो रहा था। फिर इसने अमीर अजीज़ुद्दीन का बयान करदा पूरा वाक़या सुना दिया। यही तो इस साहिर का कमाल है, अली नासरी ने इंतहाई पुरजोश लहजे में कहा। बारबिक की जन्नत ज़मीन दोज है। जब आप खानका की तलाशी लेंगे तो किसी न किसी चटाई के नीचे इसकी जन्नत का दरवाज़ा भी मिल जाएगा, मगर आप वहाँ एक फ़ौजी दस्ते के हमरा जाएंगे। अबू जाफिर ने सलाहुद्दीन को मशवरा देते हुए कहा, ज़ेरे ज़मीन जन्नत में बारबिक के सैकड़ों मुसल्लह फ़दाइन भी रहते हैं। सलाहुद्दीन ने अबू जाफिर और अली नासरी के एक एक लफ्ज़ को बहुत गौर से सुना और कुछ देर तक सोचता रहा। फिर इसने अपनी शमशीर बेनियाम की। ये मंजर देखकर अबू जाफिर और अली नासरी शदीद खौफ के आलम में पीछे हट गए और दोनों हज़ियानी अंदाज में चीखने लगे, खुदाए वाहिद की कसम, हमने झूठ नहीं बोला। बारबिक की जन्नत इसी खानकाह में है। सलाहुद्दीन शमशीर लिए आगे बढ़ा। अबू जाफिर और अली नासरी ने लरसते हुए जिस्मों के साथ सलाहुद्दीन के कदमों पर सर रख दिए। सलाहुद्दीन ने अपने पहले अबू जाफिर की गर्दन पर तलवार रखी और फिर यही अमल अली नासरी के साथ दोहराया। इसके बाद इंतहाई पुरजलाल लहजे में मुखातिब हुआ, मैं अपने वादे पर उस वक्त तक कायम हूँ जब तक खुद बारबिक की जन्नत में दाखिल नहीं हो जाता। तुम दोनों मेरे साथ चलकर अपने हाथों से जन्नत का दरवाज़ा खोलोगे। अबू जाफिर और अली नासरी खड़े हो गए और हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाने लगे, हमें बारबिक के सामने ना ले जाएं, वो बहुत ख़तरनाक इंसान है। सलाहुद्दीन ने इन दोनों की इल्तजाओं पर कोई ध्यान नहीं दिया।
پھر امیر عزیز الدین سے مخاطب ہو کر بولا، تم ایک فوجی دستے کے ساتھ باربک کی خانقاہ کا محاصرہ کر لو، نہ کوئی شخص باہر سے اندر جانے پائے اور نہ کوئی اندر سے باہر آ سکے۔ میں ابو جعفر اور علی ناصری کو لے کر آ رہا ہوں۔ صلاح الدین کا حکم سنتے ہی امیر عزیز الدین بہت تیزی کے ساتھ قید خانے سے نکل گیا۔ پھر جب صلاح الدین اپنے مسلح محافظوں کے ساتھ ابو جعفر اور علی ناصری کو لے کر باربک کی خانقاہ پہنچا تو امیر عزیز الدین وہاں موجود تھا اور محاصرہ مکمل ہو چکا تھا۔ باربک کے خدمتگار اسے ایک ایک لمحے کی خبر دے رہے تھے۔ چند لمحوں کے لیے باربک کے سرخ و سفید چہرے پر خوف و ہراس کی پرچھائیاں لرزنے لگیں، مگر اس نے فوراً ہی اپنی اس ہیجانی کیفیت پر قابو پا لیا اور انتہائی پرجلال لہجے میں اپنے خدمتگاروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اگر کوئی میرے بارے میں پوچھے تو اس سے کہہ دینا کہ ہمارے مرشد قاہرہ میں نہیں ہیں، وہ طویل چلہ کشی کے لیے دمیات چلے گئے ہیں۔ یہ کہہ کر باربک ایک انتہائی خفیہ راستے سے اپنے زیر زمین جنت میں چلا گیا۔ خانقاہ کے دروازے پر پہنچنے کے بعد صلاح الدین نے خانقاہ کے ایک خادم پہرے دار سے کہا، اپنے مرشد کو جا کر اطلاع دو کہ وزیر اعظم مصر صلاح الدین ان کے دیدار کے لیے حاضر ہوئے ہیں۔ خانقاہ کے دروازے پر کھڑے ہوئے پہرے دار خادم نے وہی الفاظ دہرا دیے جن کی اسے ہدایت کی گئی تھی۔ صلاح الدین نے ایک لمحے کے لیے حیرت سے امیر عزیز الدین کی طرف دیکھا جو قریب ہی موجود تھا۔ امیر عزیز الدین نے صلاح الدین کی نظروں کا مفہوم سمجھ لیا اور بلا تاخیر جواب دیتے ہوئے کہا، مجھے یقین نہیں کہ وہ اتنی جلد دمیات تک جا سکتا ہے۔ دمیات مصر کا ایک ساحلی شہر تھا۔ چونکہ بہت سے صوفیہ جنگلوں اور دریاؤں کے کنارے عبادت و ریاضت میں مصروف رہا کرتے تھے، اس لیے باربک نے بڑی عیاری کے ساتھ یہ بہانہ تراشا تھا۔ صلاح الدین نے اپنے معتمد خاص امیر عزیز الدین کا جواب سن کر انتہائی مطمئن لہجے میں کہا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، پہلے ان کی جنت کا نظارہ کر لیں، بعد میں دمیات جا کر ان کا دیدار بھی کر لیں گے۔ یہ کہہ کر صلاح الدین نے خانقاہ کے دروازے میں داخل ہونے کی کوشش کی، مگر فوراً ہی باربک کا پہرے دار خادم سامنے دیوار بن کر کھڑا ہو گیا اور اس نے بلند آواز میں کہا، کوئی شخص مرشد کی اجازت کے بغیر خانقاہ میں داخل نہیں ہو سکتا، چاہے خلیفۃ المسلمین ہی کیوں نہ ہو۔ جیسے ہی باربک کے خادم کی بات مکمل ہوئی، امیر عزیز الدین اس پر کسی عقاب کی طرح جھپٹا اور پہرے دار کی گردن پکڑ کر اس طرح کھینچی کہ وہ اوندے منہ دروازے کے باہر آ کر گرا۔ پھر امیر عزیز الدین نے اپنے ایک سپاہی کو حکم دیتے ہوئے کہا، اسے قابو میں رکھو اور اگر یہ مزاحمت کرے تو بے دریغ قتل کر دو۔ اس کے بعد صلاح الدین ابو جعفر اور علی ناصری کو لے کر خانقاہ کے اندر داخل ہوا۔ 200 مسلح سپاہی وزیر اعظم مصر کے ہمراہ تھے جو اسے اپنے نرغے میں لیے بڑی احتیاط کے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے۔ یہ ایک طویل و عریض خانقاہ تھی جس کی ظاہری حالت دیکھ کر یہی اندازہ ہوتا تھا کہ یہ تارک الدنیا اور بے سر و سامان درویشوں کی پناہ گاہ ہے۔ جگہ جگہ باربک کے خرقہ پوش خدمتگار نظر آئے جنہوں نے مسلح سپاہیوں کو دیکھ کر بھاگنے کی کوشش کی، مگر صلاح الدین کے حکم نے ان کے پیروں میں نادیدہ زنجیریں ڈال دیں۔ اگر تم نے فرار ہونے کی کوشش کی تو اس کا انجام موت کے سوا کچھ نہیں۔ پھر صلاح الدین ابو جعفر اور علی ناصری کے بتائے ہوئے انتہائی خفیہ راستے سے باربک کی جنت میں داخل ہو گیا۔ یہ جنت حسن بن صبا کے جنت کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی تھی، مگر پھر بھی انتہائی خوبصورت تفریحگاہ تھی، جہاں ایک چھوٹا سا باغ تھا اور اس کے درمیان میں دلکش پتھروں سے بنائی ہوئی حوضیں تھیں جن میں شراب بھری ہوئی تھی۔ دور تک چھوٹے چھوٹے آراستہ کمرے بنے ہوئے تھے جن میں نوخیز اور خوبصورت لڑکیاں رہتی تھیں۔ ایک طویل و عریض کمرہ تھا جو باربک کے لیے مخصوص تھا، جس کے دروازے پر 100 سے زیادہ مسلح طاقتور نوجوان پہرا دے رہے تھے۔ صلاح الدین کے سپاہیوں کو آتا دیکھ کر باربک کے فدائین نے تلواریں کھینچ لیں، پھر وہ بڑی جانبازی سے لڑے۔ صلاح الدین کے 50 سے زیادہ سپاہیوں کو شہید کیا اور پھر سب کے سب مارے گئے۔ باربک نے شور کی آوازیں سن کر کئی بار دروازہ کھولا تھا، مگر اس کے لیے فرار کا کوئی راستہ باقی نہیں رہا تھا۔ مجبور ہو کر اس نے دروازہ اندر سے بند کر لیا تھا۔ پھر جب آخری فدائی بھی تاہ تیغ ہو گیا تو صلاح الدین کے حکم پر اس کے سپاہیوں نے دروازہ توڑ دیا۔ وزیر اعظم مصر اندر داخل ہوا تو باربک اپنے تخت پر خاموش بیٹھا تھا اور اس کے ہاتھ میں ایک بلور جام تھا۔ یہ تخت کسی عظیم الشان بادشاہ کا تخت معلوم ہوتا تھا۔ صلاح الدین قریب پہنچا تو باربک اسے دیکھ کر مسکرایا اور اس نے پورا جام ایک ہی گھونٹ میں حلق سے اتار لیا۔ پھر خالی جام فرش پر پھینکتے ہوئے انتہائی نفرت آمیز لہجے میں ابو جعفر اور علی ناصری کو مخاطب کر کے بولا، تم نے اپنے مرشد سے بے وفائی کی ہے،
اور اس کی سزا مسلسل آگ ہے، یہاں بھی دوزخ اور وہاں بھی دوزخ۔ یہ کہتے کہتے باربک کے منہ سے خون کی ایک پتلی دھار بہہ نکلی۔ پھر وہ صلاح الدین کو مخاطب کر کے بولا، ہم لوگ ہر حال میں فاتح قرار پاتے ہیں، یہی تیری شکست ہے کہ تو مجھ پر قابو نہیں پا سکا۔ تیری بھی سزا آگ ہے، تو بھی آخری سانس تک آتش انتقام میں جلتا رہے گا۔ میں تو اپنے مرشد کے پاس جا رہا ہوں جو جنت اعلیٰ کے دروازے پر کھڑا میرا انتظار کر رہا ہے۔ شیطان کے خبیث بیٹے، تو کتے اور سور سے بھی زیادہ ناپاک ہے۔ اگر ان حیوانوں کو انسانی زبان مل جاتی تو وہ تیرا انجام دیکھ کر اپنے خالق سے یہی دعا کرتے کہ انہیں باربے کی طرح عبرتناک موت نہ دینا۔ نفرت اور غضب کے جوش سے صلاح الدین کا چہرہ جل اٹھا تھا۔ میں تجھے اس طرح دوزخ میں جانے نہیں دوں گا، پہلے مصر کے باشندے یہ تماشا دیکھیں گے، پھر تجھے اس آگ کے حوالے کیا جائے گا جو تو نے اللہ کی زمین پر بھڑکائی ہے۔ یہ کہہ کر صلاح الدین نے باربک پر تلوار کا ایک بھرپور وار کیا جس سے اس کی گردن کٹ کر تخت پر گر پڑی۔ ایپیسوڈ 56 اختتام پذیر ہوئی۔